عالم کر دے اللہ اللہ خلق بہرس ہر سوائی جانا نما دچمنا نبے منما یہ ہے کمال لوگوں کی باتوں میں آ رہا ہے لوگوں کی باتوں سے کیوں ڈرتے ہیں لوگوں سے کیا وابستگی ہے ولا يحزنک قولهم آپ کو غمگین نہ کرے لوگوں کی باتیں تفسیر کے خلاف حدیث کے خلاف فقہ کے خلاف مذہب کے خلاف توحید و سنت کے خلاف ہر چیز کے خلاف باتیں سنو گے ان العزت للہ جميعا بے شک عزت کے خزانے اللہ کے پاس ہے سب کے سب وہ سمیع العلیم وہ سننے جاننے والا ہے العائن للہ من فی السماوات و من فی الارض یاد رکھو اللہ ہی کا ہے جو کوئی آسمان و زمین میں وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء اور وہ جو پکارتے ہیں اللہ کے سوا معبود يتبعون الا الظن نہیں اتباع کرتے مگر گمان کی وانهم الا يخرصون اٹکل پہ چلتے ہیں هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه رات اس لیے کہ آرام کرو طالب علم ہو دیر تک مت جھاگو تاکہ سحری میں وقت پر اٹھو درس میں بیدار رہو والنہار مبصرا اور دن دیکھنے کے لیے آپ رات کو اکو بکو ڈنگو جنگو اتھی اتھی اکا پکا ٹائم سارا نکل جاتا ہے ظاہر جوان لڑکا ہے صحت ہے سب کچھ ہے اب نیند تو آتی ہے صبح جب میں پڑھاتا ہوں کہ غریب بے ہوش ہوتا ہے ون نہار موب سے رات دن دیکھنے کے لیے اے ساؤ کھاؤ او نیند سے پیدا تو نیند کے لیے دنیا میں آئے تجھے شرم نہیں آتی قبر میں تجھے ملک کہے گا نا نم کنو مثل عروس سو جائیے دلہن صاف دلی سو جائیے دلی الذي لا يوقظ الا حب اهلي خواجہ نظام الدین اولیاء نے لکھا ہے ایک آدمی ہنستا نہیں تھا کسی نے پوچھا کیوں کہا اس لیے کہ میں بہت لمبے زمانے تک غیر حاضر تھا چند دنوں کے لیے آیا ہوں پھر ایک نہ ختم ہونے والے وقت کے لیے غائب ہو جاؤں گا اس مختصر سے وقت میں کیا میں ہنسوں والنہار مبصرا دن دیکھنے کے لیے یہ دن کو آئیں گے چڑیا چڑیا کرتا ہے اور سونے کی کوشش کرتا ہے سرگ مرغئی مرغئی کئی نیخ کے نا بیدار کے نا سمزوان زان نہ جوڑ کا خوب دچا کار میں بخاری کے راضی نامن نسا وسی بیان عورتیں اور بچے سو گئے عورت اور بچے بے مقصد ہوتے ہیں ان کو مقصد پر لانا آسان نہیں اور عورتیں صنف نازک ہیں ضعیف ہے وہ اگر عورت کوئی درس میں سو رہی ہے وہاں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کے اوپر شال ڈالے اور اس کے پیر صحیح کر لے کہ اور سو جائیے نہیں ان کو بھی چاہیے کہ درس کا احترام کرے اور راتوں کو کم جاگے پھر بھی بچنا آسان نہیں ہے ان فی ذلک لآیات بے شک اس میں نشانیاں ہیں لقومی یسمعون واسطے ان لوگوں کے جو سنتے ہو قالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانہ کہتے ہیں اللہ کی بھی اولاد ہے اس کے لیے پاکی ہے هو الغنی اس کو کوئی ضرورت نہیں چٹ پٹ جوابات دیتے اتخذ اللہ ولدا پہلا جواب سبحانہ اللہ کی ذات پاک ہے اس کی اولاد ہو ہی نہیں سکتی هو الغنی وہ واقعی بے پرواہ ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اور اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمان و زمین میں ہے ان عندکم من سلطان بهذا نہیں ہے تمہارے پاس کوئی دلیل اس کی اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون سبحانہ ایک هو الغنی دو لو ما فی السماوات و ما فی الارض تین ان عندکم من سلطان بهذا چار اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون چٹ پٹ پانچ جوابات دے دی
اسی لبلے جمے دے. اللہ ہو اکبر. قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. آپ فرمائیے بے شک وہ لوگ جو گڑتے ہیں اللہ پر جھوٹ کامیاب نہیں ہوں گے. متاع فی الدنیا, یہ سامان ہے چند روز دنیا کا. ثم الینا مرجعہم, پھر ہماری طرف پلٹو گے, یعنی یہ لوگ پلٹیں گے. ثم نذیقہم العذاب الشدید بما کانوا یکفرون, پھر چکا دیں گے ان کو عذاب سخت بسبب کفر کرنے کے. 25 ادلہ عقلیہ پوری ہو گئی, اب 3 دلائل نقل. واتلو علیہم نبا نوح, پڑھیے ان کے سامنے خبر نوح علیہ السلام کی. اذ قال لقومی, جب فرمایا اپنی قوم سے, یا قوم اے میری قوم, ان کان کبر علیکم مقامی و تذکیری بآیات اللہ, اگر گرا گزرتا ہے تم کو میرا کھڑا ہونا اور نصیحت کرنا اللہ کی آیات کے ساتھ. کہتے نوح علیہ السلام کھڑے ہو گئے تقریر کرتے, بعض خطیب کھڑے ہوتے تھے, اللہ شاہ بخاری بھی جب جوان تھے تو کھڑے ہوتے تھے, مولانا احتشام الحق تھانوی بھی کھڑے ہوتے تھے. عبد الشکور دین پور علم سے بھرپور آدمی بے قصور, سرتا پر نور نور, وہ بھی ہمیشہ کے لیے کھڑے ہو کر پرسرور تقریر کرتے تھے. آئی صاحب, دونوں صورتیں ہیں, اطمینان ہو تو کھڑے ہونا ٹھیک ہے, ورنہ تسلی سے بیٹھ کے بات کریں. وہ تذکیری, اور میں جو نصیحت کرتا ہوں بآیات اللہ, وعظ نصیحت میں قرآن پیش کرے. فعل اللہ توکل, تو اللہ پر بھروسہ ہے. فاجمیو امرکم و شرکاکم, اکٹھے کرو سازشیں اور معبود. ثم لا یکن امرکم علیکم غمہ, پھر نہ ہو تمہارا معاملہ پوشیدہ. ثم اقضوا الیہ, پھر فیصلہ کرو میرے خلاف. ولا تنذرون, مہلک مت دو. آیا ہے فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, پس اگر تم نے منہ موڑا. فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ, پس میں مانتا نہیں تم سے کوئی مزدوری. اِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ, نہیں ہے میرا اجر مگر اللہ کے ہاں. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. فَكَذَّبُوهُ, پس لوگوں نے حضرت نوح کی تکذیب کی. فَنَجَّيْنَاهُ, پس ہم نے بچایا. وَمَنْ مَعَهُ, جو ان کے ساتھ تھے. فِي الْفُلْكِ, کشتی میں. وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ, اور ہم نے کر دیا ان کو نائبان, یعنی بعد میں آنے والے. واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا, غرق کیا تکذیب کرنے والوں کو. فانظر, کے بگانا عاقبت المنظرین, دیکھو تو کیا حشر ہوا ڈرائے جانے والوں کا. منظر قوم ہوتی ہے, منظر نبی ہوتا ہے. ثم بعثنا من بعده رسلا الی قومهم, پر بھیجا ان کے بعد پیغمبر قوموں کی طرف. فجاؤہم بالبینات, آئے معجزات لے کر. فما کانوا لیؤمنوا, پس نہ تھے کہ ایمان لے آئے. بما کذبوا بہ من قبل, جس کی تکذیب پہلے کر چکے تھے, یہ سبب بنا. کذالک نطبعوا علی قلوب المعتدین, یوں مہر رکھتے ہیں حد سے بڑھنے والوں کے دلوں پر. ثم بعثنا من بعدہم موسیٰ و ہارون, پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد موسیٰ و ہارون کو. الی فرعون و ملئہ, فرعون اس کے سرداروں کی طرف. بآیاتنا, نشانیوں کے ساتھ. فاستکبروا, بس تکبر کرنے لگے. وکانوا قوما مجرمین, اور یہ لوگ جرائم پیشہ تھے. فلما جاءہم الحق من عندنا, جب بھی ان کے پاس حق آیا ہمارے پاس سے. قالوا, کہنے لگے. ان ھذا لسحر مبین, یہ جادو واضح ہے. قال موسیٰ تقولون للحق لما جاءکم سحر ھذا, فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے, کہتے ہو حق کے بارے میں جبکہ وہ آ گیا کہ جادو ہے. ولا یفلح الساحرون, جادوگر تو ہمیشہ ناکام ہوتے ہیں. انبیاء کی زندگی تو کامیاب ہوتی ہے, دوسروں کے لیے نمونہ ہوتی ہے, بھلا وہ کیوں جادوگر ہو. قالوا اجئتنا لتلفتنا, کہنے لگے آپ آئے ہمارے پاس کہ ہٹا دے ہم کو. لفتہ کے معنی ہٹا دینا. اما وجدنا علیہ آبانا, جس پر ہم نے پایا بڑوں کو. وتکون لکم الکبریاء فی الارض, اور تم بڑے بنو زمین مصر میں. وما نحن لکما بمؤمنین, ہم نہیں ہیں تم پر باور کرنے والے. وقال فرعون ائتونی بکل ساحر علیم, کہنے لگا فرعون لاؤ میرے پاس بڑے جادوگر. فلما جاء السحرہ, جب جادوگر آئے. قال لهم موسیٰ القوا ما انتم ملقون,
ڈالو جو تم ڈالنا چاہتے ہو. فلما القوا جس وقت انہوں نے ڈالا, قال موسیٰ حضرت نے کہا ما جئتم بہ السحر, یہ جو تم نے کیا ہے یہ سحر ہے. ان اللہ سیبطلہ, بے شک اللہ ابھی اس کو ڈسمس کر دے گا. ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین, اللہ چلنے نہیں دیتے فسادیوں کے کام. ویحق اللہ الحق بکلماتہ, پکا کر دے گا حق کو کلموں کے زور سے. ولو کرہ المجرمون, اگرچہ جرائم پیش لوگ نہ چاہے. فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ, نہیں ایمان لایا موسیٰ علیہ السلام پر مگر چند نوجوانوں نے اسی قوم کے. علی خوف من فرعون, فرعون سے ڈرتے ہوئے, اور ملائم و سرداروں سے, ان یفتنہم کے پریشان نہ کرے. وان فرعون لعال فی الارض, فرعون سرکش ہو گیا تھا ملک میں. وانه لمن المسرفین, اور وہ سے بڑھنے والوں میں سے تھا. وقال موسیٰ, فرمایا حضرت یا قوم اے لوگو, ان کنتم آمنتم باللہ, اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر, فعلیہ توکلوا, اس پر بھروسہ کرو. ان کنتم مسلمین, اگر ہو تم مسلم. فقالوا علی اللہ توکلنا, بنی اسرائیل نے کہا اللہ پر توکل. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین, خدایا ہم کو ظالموں کے لیے تخت مشک نہ بنا. ونجنا برحمتک من القوم الكافرین, بچا ہم کو رحمت سے ناجائز کافروں کے. واوحینا الی موسیٰ, ہم نے وحی کی موسیٰ کو, واخیہ ان کے بھائی کو, ان تبوّأ لقومکما بمصر بیوتا, کہ مقرر کرو اپنی قوم کے لیے مصر میں گھر. اسکندریہ ان کی جگہ تھی, مصر قاہرہ کے قریب ایک علاقہ ہے اسکندریہ. وجعلوا بیوتکم قبلۃ, اور بناؤ اپنے گھروں کو قبلہ رخ. یہ کیا کرتے ہیں, ویسٹ اوپن اور ایسٹ اوپن کو روتے ہیں. او گھر قبلہ رخ بناؤ, کہ آپ کمرے میں صحن میں جہاں بھی نماز پڑھے قبلہ صحیح آئے. دائیں طرف باورچی خانہ بنواؤ, بائیں طرف بیت الخلا بنواؤ, اور بیت الخلا میں وضو کی جگہ علیحدہ کرو اور نجاست کی جگہ علیحدہ کرو, درمیان میں کوئی موٹا پردہ یا حائل لگاؤ. اور گھر میں نماز کی جگہ متعین کرو. ٹی وی لانچ موجود ہے, تمام بدماشیوں کی جگہ ہے نماز کی جگہ. ہاں کہیں بھی آپ پڑھ لیں, کہیں بھی پڑھے تو کوئی کام ہے ہی نہیں, کہیں بھی پڑھ لیں. نہیں, جگہ متعین ہونا چاہیے تاکہ بیویاں وہاں نمازیں پڑھیں. کبھی مرد بیمار ہو تو وہیں نیت باندھ دیں, کبھی اعتکاف کی نوبت عورتوں کی آئے تو وہیں باندھ دیں, وہیں بیٹھے. اگر جگہ متعین نہ بھی ہے تو اعتکاف کے لیے عورتیں متعین کر سکتی ہیں. مرد گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتا, اس کا اعتبار ہی نہیں. جیسے خاتون مسجد میں نہیں کر سکتی. واقیم الصلاۃ, پابندی سے پڑھو نماز. وبشر المؤمنین, خوشخبری دے مسلمانوں. وقال موسیٰ, فرمایا حضرت موسیٰ نے, ربنا اے پروردگار, انک آتیت فرعون وملأه زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا, آپ نے دیے فرعون اور اس کے وڈیروں کو خوش بہاری مال دنیا کی زندگی میں. ربنا لیضلوا عن سبیلک, خدا ہے اس لیے کہ وہ بھٹکاتے رہے رائے راست سے. رب نتمس علی اموالہم, پروردگار مٹا ان کے مال کو. واشدد علی قلوبہم, سخت کرے ان کے دل. فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم, پس ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ عذاب دردناک دیکھیں. قال قد اجیبت دعوتکما, حق تعالیٰ نے کہا قبول ہو گئی تم دونوں کی دعا. فاستقیما, سیدھے ہو کے چلو. ولا تتبعن سبیل الذین لا یعلمون, مت چلے راہ و رسم پر ان لوگوں کے جو جانتے نہیں. وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر, ہم نے پار لگائے اسرائیلیوں کو سمندر سے. فاتبعہم فرعون وجنودہ, پس پیچھے لگ گیا ان کے فرعون و لشکر. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم پر بنی اسرائیل کو لے کے مصر کے ایک طرف روانہ ہو گئے, پیچھے فرعونی بھی لگ گئے. بغیا و عدوا, سرکشی و دشمنی کرتے ہوئے.
حتی اذا ادرکہ الغرق ہو، یہاں تک کہ جب فرعون ڈوبنے لگا، قال آمنت، اے میں ایمان لاتا ہوں، انہ لا الہ الا الذی آمنت بی بنو اسرائیل، اور وہ نہیں ہے معبود مگر وہ جس پر ایمان لائے بنی اسرائیل، وانا من المسلمین، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. تین طرح اعلان کیے، آمن تو ایک، لا الہ دو، اور وانا من المسلمین تین. پھر بھی اللہ تعالیٰ نے مسترد کر دیا، آل آنا، اب ایمان لاتا ہے. وقد عصیت قبل، اور تو سرکش تھا پہلے، وکنت من المفسدین، پرلے درجے کا فسادی. ایمان کیوں مسترد ہوا؟ عام طور پر مفسرین کہتے ہیں کہ پاس میں معتبر ہے، یاس میں معتبر نہیں ہے. تکلیف کے وقت معتبر ہے، ناامیدی کے وقت معتبر نہیں ہے. یہ یاس ہے، پاس نہیں ہے، لیکن اس حاجز کے نزدیک یہ وجہ نہیں ہے. اس فقیر اور بے بذات کا خیال یہ ہے کہ وہ ایمان تو لا رہا ہے مگر موسیٰ علیہ السلام پر نہیں. الذی آپ آمنت بھی بنو اسرائیل، ایک وہ جادوگروں نے کہا آمنا برب موسیٰ و ہارون، اور اس بےمان نے کیا کہا، الذی آمنت بھی بنو اسرائیل، موسیٰ علیہ السلام سے دشمنی برقرار رکھی، پیغمبر اور پیغمبر کے لوگوں کے ساتھ دشمنی کرنے والے، ان کا ایمان معتبر نہیں ہوتا. آیت میں رد ہے ان لوگوں کا جو صحابہ کو برا کہتے ہیں، آیت میں قباحت ہے ان لوگوں کا جو مجتہدین کو برا کہتے ہیں، آیت میں نقصان ہے ان لوگوں کا جو محدثین کو مفترین کہتے ہیں. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، آج ہم بچاتے ہیں آپ کے جسم کو تاکہ ہو جائے آنے والوں کے لیے عبرت. سارے فرعونی لشکر ڈوب گئے، پانی اس کو لے گیا، لیکن فرعون کی لاش جو تھی واپس آئی. یہ پڑا رہے تاکہ دنیا کہے کہ جس نے اپنے آپ کو خدا کا آج وہ مرا پڑا ہے. تو منکر قانون مکافات عمل تھا، لے دیکھ تیرا عرصہ محشر بھی یہی ہے. اور اس کا جسم اب بھی موجود ہے مصر کے عجائب گھر میں، اور چند سال پہلے اس کے کمر میں کیڑا ہو گیا تھا، درد پیدا ہوا، دیکھا تو کیڑا ہو گیا تھا، اور پھر جرمنی لے گئے علاج کے لیے. جن لوگوں نے دیکھا ہے کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی آیات جب پڑھی جائے تو وہ سوکھی ممی جو ہے، وہ ان کا مورتی، وہ بھی چی بجبی ہو جاتی، اس کی دھڑ اور لاش پر بھی ناگواری ظاہر ہوتی ہے جب موسیٰ علیہ السلام کا ذکر خیر ہوتا ہے. ایسا بےمان تو ہے. پتہ چلا کہ ہر دھڑ کا بچنا کرامت نہیں ہے، ورنہ فرعون کا جسم بھی تو بچا ہوا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، اور بے شک بتیرے لوگ ہماری آیتوں سے بے خبر ہیں. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ، اور ہم نے مقرر کیا بنی اسرائیل کے لیے سچی جگہ. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے روزی دی ان کو صاف ستھری. وَمَخْتَلَفُوا، انہوں نے اختلاف نہیں کیا، حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، یہاں تک کہ ان کو علم آئے. اِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تیرا رب فیصلہ کرے گا ان کے درمیان قیامت کے دن. فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، جس میں یہ اختلاف کرتے تھے. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، اگر آپ شک میں ہمارے وحی سے، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ، پوچھ سکتے ہیں جو کتابیں پڑھتے آپ سے پہلے والے. لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، آپ کے پاس حق آ گیا. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. إِنَّ الَّذِينَ حَقَّتْ عَلَيْهِمْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. ولو جا تم کلو آیا، اگر آ بھی جائے نشانیاں، حتی یروا العذاب الالیم. فلولا کانت قریۃ آمنت، نہیں ہے کوئی بستی جو ایمان لائے. فنفاہا ایمانہا، اس کو فائدہ دے ایمان.
الا قوم یونس، سوائے قوم یونس کے. لما آمنوا، جب وہ ایمان لائے، کشفنا عنہم عذاب الخزی، دور کیا ہم نے ان کو رسوائی کا عذاب، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ومتعناهم الى حين، اور فائدہ دیا ان کو ایک وقت تک. کوئی قوم ایسی نہیں ہے جو یاس میں ایمان لائے اور وہ معتبر ہو، سوائے قوم یونس کے، کیونکہ یونس علیہ السلام قوم کو چھوڑ کے چلے گئے. قوم کو جب محسوس ہوا کہ نبی ناراض ہے، سب باہر آئے میدان میں معافی مانگنے لگے. اللہ نے عذاب بھیجا تھا، پھر واپس کیا. اس جگہ مولانا مودودی نے کچھ خرافات لکھی تھی، ملک بھر کے علماء نے ان کی گرفت کی تھی، اور انہوں نے لکھا تھا کہ یونس علیہ السلام سے منصب نبوت کی ادائیگی میں کوتاہی ہوئی تھی. اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ نبی نبوت کی ادائیگی میں کوتاہ نہیں ہوتے، اور یہ نبوت پر اٹیک اور حملہ ہے نامناسب قسم کا. بعد میں کچھ عبارت تبدیل کی، لیکن مفتی محمد شفیع مرحوم نے معرف القرآن میں تبدیل شدہ عبارت پر بھی سخت گرفت کی، کہا یہ بھی غلط طریقہ ہے. وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينٍ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ، تیرا رب چاہتا، لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، ایمان لے آتے جو زمین میں سب کے سب. اَفَأَنتَ تُكْرِهُ النَّاسَ، کیا آپ مجبور کر سکتے لوگوں کو، حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، یہاں تک کہ سب ایمان لے آئے. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ، نہیں ہے کوئی جان کے وہ ایمان لائے، إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، کفر کی گندگی ڈالتا ہے بے عقلوں پر. قل انظروا ماذا فی السماوات والارض، آپ دیکھو تو، آپ فرمائیے ذرا دیکھو کیا کچھ ہے آسمان و زمین میں. وما تغنی الآیات والنذر، کام ہی نہیں آتی آیتیں اور ڈراوے. عن قوم لا یؤمنون، اس قوم کو جو ایمان نہیں لاتی. فہل ینتظرون الا مثل ایام الذین خلوا من قبلہم، نہیں انتظار کرتے مگر مثال ایام ان لوگوں کے جو ان سے پہلے ہیں. بولا فرماؤ فانتظروا، انتظار کرو. انی معکم من المنتظرین، بے شک میں تمہارے ساتھ انتظاریوں میں سے ہوں. ثم ننجی رسلنا، پھر ہم بچائیں گے پیغمبروں کو. والذین آمنوا، جو ایمان والے، کذالک، یہی ہمارا فیصلہ ہے. حقا علینا ننجی المؤمنین، طے شدہ ہے کہ ہم بچا کے رکھیں گے اہل ایمان والوں کو. قل یا ایھا الناس ان کنتم فی شک من دینی، خلاصہ صورت، آپ فرماؤ اے لوگوں اگر تم شک میں ہو میرے دین سے. فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ، بس میں نہیں پوچھ سکتا تمہارے معبودوں کو. ولکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم، لیکن عبادت کروں گا اس اللہ کی جو تمہیں فوت کرتے ہیں. وامرت ان اکون من المؤمنین، مجھے حکم ہے کہ ہوں مسلمانوں سے. وان اقم وجهک للدین حنیفا، اور ایک سیدھا رکھے چہرہ دین کے لیے یکسو. ولا تکونن من المشرکین، ولا تدعو من دون اللہ ما لا ينفعک ولا یضرک، نہ پکارو ایسو کو اللہ کے سوا جو نہ نفع دے نہ ضرر. نوح نے بیٹے کو نہیں بچایا، موسیٰ علیہ السلام فرعون سے پریشان تھے، یونس علیہ السلام اپنی قوم سے تنگ تھے. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ، اگر آپ نے کیا تو آپ اس وقت بے انصافوں میں سے ہو. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگر آپ کو پہنچا دے اللہ ضرر. فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، نہیں ہے دور کرنے والا سوائے اللہ کے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اگر آپ کے بارے میں خیر کا ارادہ. فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، پس نہیں پسپا ہوگا اس کے فضل کوئی نہیں. یُصِیبُ بِهِ مَن یَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، پہنچاتے جس کو چاہے اپنے بندوں میں سے. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ، آپ فرماؤ اے لوگوں. قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ، یقیناً آ گیا حق تمہارے پاس رب کے یہاں سے. فَمَنِ اهْتَدَى، جو کوئی ہدایت پر ہو. فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ، وہ ہدایت پر رہتا ہے اپنے لیے. ومن ضل، جو بٹکے. فإنما يضل عليها، بٹکا وہ اس پر پڑے گا. وما انا علیکم بوکیل، میں نہیں ہوں تمہارا ذمہ دار. واتبع ما یوحى الیک، اتباع کیجیے جو وہی آ رہی ہے آپ کو. واصبر، صبر کرے. حتی یحکم اللہ، وہ خیر الحاکمین.